السلام علیکم فرینڈز، میں منیب آپ کی خدمت میں لایا ہوں دو بہترین قسم کے ایئر ڈراپ. ایک ہے وہ لوٹو کے نام سے، دوسرا بوٹ کا ایئر ڈراپ ہے جہاں پر آپ کو اچھے خاصے کوائن ملیں گے، اے ایکس پی آر کے نام سے ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو چلتے ہیں پہلے ایئر ڈراپ کی جانب. وہ لوٹو ایئر ڈراپ میں بہت ہی سمپل ٹاسک ہے، اس میں آپ کو $10 کے کوائن ملیں گے. ٹھیک ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، ڈسکرپشن میں آپ کو لنک مل جائے گا، جسٹ آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے. آپ سائٹ پر آ جائیں گے، جوائن ناؤ کا یہاں پر اس قسم کا آپشن آئے گا، وہاں پہ آپ نے جسٹ ای میل پٹ کرنی ہے اور جوائن ناؤ کر لینا ہے. ٹھیک ہے، جوائن ناؤ کریں گے، اس کے بعد آپ کی ای میل پہ کنفرمیشن میسج آئے گا، اس کو آپ کنفرم کر لیں اور یہاں پر آپ آ جائیں. یہاں پر آپ کو ریفر لنک بھی ساتھ میں مل جائے گا، کسی دوست کو آپ ریفر کرتے ہیں تو آپ کو اچھا خاصا یہاں پہ اماؤنٹ ملتا ہے، لائک $10 تک فار ایوری فرینڈ انوائٹیڈ. ٹھیک ہے، کسی آپ کو فرینڈ کو آپ انوائٹ کرتے ہیں، ورنہ $10 تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے پکے ہیں. ٹھیک ہے، بہت ہی سمپل ٹاسک ہے، لنک ڈسکرپشن میں اس کا آپ کو مل جائے گا. چلتے ہیں دوسرے ڈراپ کی جانب جو کہ بوٹ کا ہے ٹیلی گرام کے، ڈسکرپشن میں اس کا لنک بھی آپ کو مل جائے گا، تھوڑا سا لینتھی ہے. ٹھیک ہے، زیادہ نہیں ہے. یہاں پر آپ نے میگنم والیٹ کا ایڈریس یوز کرنا ہے. ڈسکرپشن میں آپ کو لنک مل جائے گا بوٹ کا، آپ نے اس کو پر کلک کرنا ہے، اسٹارٹ کر دینا ہے. اسٹارٹ کے بعد آپ یہاں پر آ جائیں گے، اسٹارٹ ایئر ڈراپ پر. یہاں پر آپ نے لنک ان کا یوز کرنا ہے کیپچا کے لیے. اس کے بعد دین نیچے آ جائیں، جس کلک کریں گے اور آٹومیٹک یہ فل ہو جائے گا. یہاں پر آ جائیں، ان کی آپ نے ویب سائٹ دیکھ لی ہے، ٹھیک ہے، وزٹ کر لیے، کنفرم پر کلک کر دیں، ٹیلی گرام گروپ جوائن کر لیں، کنفرم پہ کلک کر لیں. دین نیچے آ جائیں، فالو کر لینا ہے آپ نے ان دونوں کے ٹویٹر اکاؤنٹس کو، اور یہاں پر یوزر نیم اپنا دے دینا ہے آپ نے. دین لائک اور ری ٹویٹ کرنا ہے ان کی دونوں پوسٹ کو. ٹھیک ہے، اور یہاں پہ آپ نے کنفرم کر لینا ہے. دین آپ نے یہاں پر بی این بی والیٹ کا ایڈریس انٹر کرنا ہے، آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے. یہ آپ کو ڈائریکٹلی بی این بی کی ویب سائٹ پر لے جائے گا یہاں پر، اور آپ نے یہاں پر اپنا فریز وغیرہ کمپلیٹ کر کے ان سارے ڈیٹا کو آپ نے سیو کر لینا ہے. سیو کرنے کے بعد آپ یہاں پر آ جائیں گے، یہ ڈیش بورڈ ہے آپ کا. ٹھیک ہے، آپ نے ڈائریکٹلی والیٹ پہ کلک کرنا ہے. والیٹ پہ کلک کرنے کے بعد آپ یہاں پر آ جائیں گے، اور آپ نے یہاں پر بی این بی چین پہ کلک کر لینا ہے. کلک کرنے کے بعد یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پر بھی آپ کا ایڈریس ہے. ٹھیک ہے، یہ ریسیو کا ہے، آپ ریسیو کے اوپر کلک کریں تو یہاں پر یہ ایڈریس دیکھیں، اور یہاں پر یہ ایڈریس دیکھیں، سیم ہے. سینڈ پر تو آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پر ہم نے ایڈریس انٹر کرنا ہے، اماؤنٹ انٹر کرنی ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ہم نے سینڈ کر دینا ہے، ڈائریکٹلی یہ جو کوائنز ہیں ہمارے ایکسچینج پر چلے جائیں گے. تو بہت ہی سمپل ہے، اس میں کچھ بھی ڈیفیکلٹ نہیں ہے. اچھا، یہاں کا یہ ایڈریس آپ کو جب مل جائے، ٹھیک ہے، اٹھا کے آپ نے ڈائریکٹلی یہاں پر پٹ کر دینا ہے، ان کو سینڈ کر دینا ہے. ایگزامپل بھی دی ہوئی ہے بی این بی، اور یہ جس لگی یہ سارا فریز جو ان کا آ رہا ہے، ٹھیک ہے، کوڈ وغیرہ. تو آپ نے یہاں پر یہ سمپلی پٹ کر دینا ہے، اور آپ کو یہاں پر ساری ڈیٹیل آپ کی شو ہو جائے گی، ٹیلی گرام یوزر نیم آپ کا، ٹھیک ہے، پلس اس کے ساتھ ساتھ آپ کا ٹویٹر کا یوزر نیم اینڈ بی این بی ایڈریس، جو مسٹلی ان کو چاہیے تاکہ وہ آپ کو کوائنز وغیرہ سینڈ کر سکے. ٹھیک ہے، اس میں آپ ریفر بھی کر سکتے ہیں، اپ ٹو 4 پیپلز ہیں میکسیمم، اس سے زیادہ نہیں ہے. 2.5 اے ایکس پی آر ملیں گے آپ کو کوائنز. آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ اس کی ویلیو کہاں تک جا سکتی ہے، لگ بھگ $25 کا منیمم یہ پروجیکٹ ہے، منیمم. تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، ایئر ڈراپ بھی آپ کو کافی اچھا لگا ہوگا. تو جلد از جلد اس کو جوائن کر لیں اس کے ختم ہونے سے پہلے پہلے. امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. جو نیو ویورز ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ جو بھی میری نیو ویڈیو ہے آپ فوراً اس کو چین کر لیں. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.